صدق الله.
غور سے سن رہا ہوں, غور سے ابھی. اللہ کا نام لے کر شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. رحمان نے قرآن سکھایا اور پیدا کیا انسان کو اور پھر بولنا سکھایا. سورج اور چاند گردش کرتے ہیں, ستارے اور درخت سجدہ کرتے ہیں, اور آسمان کو بلند کیا اور رکھی ترازو کہ ترازو میں زیادتی مت کرو. وما علینا الا البلاغ. صدق اللہ, صدق اللہ العظیم. قرآن تو ہے ہی قرآن. یہ آیت میری پسندیدہ آیت, کیوں؟ یہ عملی ثبوت ہے پڑھ لکھے لوگوں کے لیے کہ اسلام سائنس ہے. جو سائنس سے الگ ہٹ کر ہے وہ اسلام نہیں ہے. اسلام سائنس ہے. ہر فیل میں سائنس ہے. کھانے میں, پینے میں, چلنے میں, پھرنے میں, اپنے آداب میں, دنیا بھر کاموں میں اسلام ہے. تم جو کچھ کر رہے ہو یہ اسلام ہے. یہ آیت تمہیں سمجھائے گی یہ سائنس ہے, بنیادی سائنس ہے کہ انسان کو کتنی بڑی نعمت ملی. کتنی بڑی نعمت, کون سی؟ سمجھ بوجھ کی. اور کسی بھی مخلوق میں, تخلیق میں یہ سمجھ بوجھ نہیں ہے جو اس مخلوق میں ہے. اب دیکھو نا, اس آیت کے ایک ایک لفظ پہ غور کرتا ہوں. لفظ پہ شروع ہوتا ہے الرحمن. الرحمن اللہ کیوں نہیں؟ اب وقت آ گیا تم لوگ سوچو, اپنے دماغ استعمال کرو کہ اللہ نے کہاں کہاں کیسے کیسے لفظ فٹ کیا اپنے لیے. بات تخلیق کی ہو رہی ہے تمہاری. تو بول رہا الرحمن, اللہ کیوں نہیں ہے؟ رب کیوں نہیں ہے؟ اور کوئی نام کیوں نہیں ہے؟ رحمان کیوں ہے؟ اب میرے پاس اتنا وقت نہیں ہے بچو. یہ ایک ایک لفظ میں کم از کم اگر بولتا رہوں تو شاید بولتا ہی رہوں. اس رحمان کے لفظ کو ڈکشنری میں پڑھو, اس کے ایک ایک نقطے پر غور کرو, پھر تمہیں سمجھ آئے گی. اللہ بولتا ہے رحمان خلق الانسان. یہ کیا بات ہوئی پھر بھائی؟ بھائی بات آدمی کی ہو رہی ہے. یہاں اس کو وہ نام بھی نہیں دیا جا رہا. آدمی کو آدمی نہیں کہا جا رہا, خلق الانسان. اس کا مطلب ہے آدم کوئی الگ چیز ہے, آدم انسان کوئی الگ چیز ہے. کیونکہ جہاں آدم کی بات ہو رہی ہے قرآن میں, وہاں موضوعی ہو رہے, الفاظی ہو رہے. بس جہاں انسان کی بات آ رہی ہے وہاں الرحمن خلق الانسان. تم لوگ میری باتوں پر بتا غور سے, میں زیادہ بول نہیں سکتا ہوں, غور سے. مثلا یہاں کوئی بھی نہ ہو, میں یہاں بیٹھا ہوں, مائک پکڑا ہوں, بول رہا ہوں, جو لوگ گزریں گے وہ میرے بارے میں کیا سوچیں گے؟ یہ بڑا پاگل ہو گیا ہے, نہ بندہ نہ بندے کی ذات بولی جا رہے ہیں, یہی بولیں گے نا. تو اللہ کیا کر رہا ہے اس پہ غور کیا. الرحمن آگے کیا ہے, کیا ہے آگے؟ خلق الانسان. یعنی رحمان نے انسان کو بنایا. آدمی پیدا نہیں کیا, انسان کو بنایا. انسان کو پھر کیا ہوا؟ یعنی قرآن سکھایا. بنانے سے پہلے قرآن سکھایا, اس کے بعد اس کو بنایا. کوئی تک بنتی ہے؟ کوئی علامی ہو کیا؟ نعوذ باللہ, گرامر نہیں آتی. گرامر آتی ہے یار. اللہ کو چاہیے تھا یہ والا یہ بولتا کہ میں نے پہلے انسان بنایا, پھر اس کو میں نے قرآن سکھایا. یا الٹے الٹے یہاں پر الرحمن. میں کچھ اور بول بیٹھوں گا. عام طور پہ
شاگرد کو سامنے بٹھا کر اس کو پھر کچھ سکھایا جایا کرتا ہے. آگے شاگرد ہو ہی نہ, بندہ ہی کوئی نہ ہو, سکھائیں کس کو؟ اللہ یہ بول رہا ہے قرآن میں. اس کے بعد پھر علم, اس کو پھر بولنا سکھایا, علم اول بیان. اس بیان میں بھی ایک داستان ہے, داستان بول. پھر آگے سائنس ساری, دنیا کے بارے میں, چاند تاروں کے بارے میں, آسمان کے بارے میں. جو سائنٹیفک ذہن رکھتے ہیں بچے, ان کو ایگزیکٹلی پتا ہے سورہ رحمان کیا چیز ہے, کیا بولتی ہے. جو دین ہمارا لوگ پڑھاتے ہیں جو سورہ رحمان سے باہر ہے, وہ دین نہیں ہے, وہ دین نہیں ہو سکتا. کیونکہ اسلام ہے ہی سائنس, اسلام کا ایک ایک کام سائنس ہے. جب تم چند کلمات ادا کر پھر جاتے ہو مسجد میں, یہ کرتے ہو اللہ اکبر, یہ پھر یہ پھر نیچے یہ, یہ کیا ہے؟ یہ عام بندے سے پوچھو پتہ ہی کچھ نہیں ہے, پتہ ہی کچھ نہیں ہے. بلکہ عام بندے کو چھوڑو, بڑوں بڑوں سے پوچھو کہ کوئی خاص وجہ ہے, کوئی خاص تمہارے ساتھ ذاتی تعلق ہے. یہ تمام ڈرل کا تمہارا ذاتی تعلق, جو ذاتی تعلق کو سمجھ جاتے ہیں وہ سمجھ جاتے ہیں الصلاۃ والمعراج المومنین, سمجھ جاتے ہیں. اور بات بھی یہی ہے, اس تعلق کو سمجھنا پڑتا ہے کہ ہم سے یہ ڈرل کیوں کہ کرائی جا رہی ہے, وجہ کیا ہے اس کی, ہم پڑھتے کیا ہیں, تم الفاظ میں غور کرنا کیا پڑھتے ہیں, تم جب یہ کرتے ہیں کیا پڑھتے ہیں, جب یہاں ہاتھ باندھتے ہیں کیا پڑھتے ہیں, جب رکوع میں جاتے ہیں کیا پڑھتے ہیں, جب اوپر ہوتے ہیں. مثلا رکوع کی مثال دوں, ہم کیا پڑھتے ہیں رکوع میں, رکوع میں کیا پڑھتے ہیں, سبحان ربی العظیم. معنی پتہ ہے, سبحان ربی العظیم. کس خوشی میں بھائی, شکریہ ادا کر رہے ہو کسی چیز کا, شکریہ ادا کر رہے ہیں نا کسی چیز کا. تم ابھی رکوع میں ہو, وہ شکریہ ادا کرنا شروع کر دیا, سبحان ربی العظیم. جب اوپر اٹھتے ہو کیا بولتے ہو, سمع اللہ لمن حمدہ. کیا مطلب ہے اس کا, کہ اللہ نے اس کی سن لی جس نے اللہ کی تعریف کی. گارنٹی, گارنٹی, سن لی, اللہ کی سن لی, اللہ نے بھی سن لی. یہاں دونوں کام ہیں, بندہ اللہ کی سنتا ہے, اللہ بندے کی سنتا ہے. سمع اللہ لمن حمدہ, اس کا مطلب ہے کچھ ہوا ہے, کچھ ہوا ہے جو اتنا بڑا شکریہ ادا کر رہے ہو, کچھ ہوا ہے. اور ایک دم پھر ربنا لک الحمد, پھر نیچے ایک ایک لفظ میرا غور کرنا بٹے, گھروں میں جا کر اس پر تحقیق کرنا, ریسرچ ریسرچ کرنا, تو میں دین کا پتہ لگے. تم دین کی باتیں سنو مت, دین کی باتیں کرو. تم لوگ سنتے ہو, آؤ جی دین کی باتیں سنتے ہیں. اس پر میرے ایک ایک لفظ پہ غور کرنا بیٹا, غور کرنا, ان پر ریسرچ کرنا. ایک گہرا تعلق ہے ہمارا دین اور ہم, جو ہمارا ہی رستہ ہے, اس کا بہت ہی گہرا تعلق ہے. جب تک وہ نہیں سیکھو گے, تصوف دور کی بات ہے, دور کی, بہت دور کی بات ہے. وہ سیکھنا پڑے گا جو میں بس سکھا رہا ہوں, قرآن کے بیچ میں سے ایسے گزرنا پڑے گا اگر کچھ بننا ہے تو. نہیں وغیرہ اور بھی بہت ہیں, کچھ بننا ہے, کچھ سیکھنا ہے, طریقہ یہی ہے, رستہ یہی ہے. جو تصوف قرآن و حدیث سے باہر ہے وہ تصوف ہے نہیں, وہ تصوف نہیں ہے, وہ ڈکوسنے ہیں. لوگوں میں خود تراشیدہ بت ہے, ان بتوں کی پوجا نہیں کرنا. جو قرآن و حدیث میں ہے وہ تصوف ہے, جو اس سے باہر ہے وہ تصوف نہیں ہے. جو لوگوں نے بڑے بڑے بنائے ہوئے ہیں نا ڈرامے, ان کا تصوف سے کوئی تعلق نہیں, کوئی تعلق ہی نہیں ہے. تو تمہیں بچائے گا یہ قرآن بچائے گا. تم قرآن کو سمجھو گے
قرآن تمہیں بچا لے گا ہر اس غلط کام سے جس کی ہمیں ممانعت ہے. ہر غلط کام قرآن بچا لے گا. تم کو صرف سمجھنے کی ضرورت ہے. اسی بات پر تم اگر تھوڑا غور کرنا شروع کر دو گھروں میں بیٹھ کر کہ یہ کیا چیز ہے جس کے بارے میں حضور کا اپنا ارشاد الصلاۃ والمعراج. نچوڑ بتاؤں نچوڑ. اس کا احترام مت چھوڑنا. جو مرضی کر لو, گناہ کبیرہ کر لو, اس کی تعظیم کرنی ہے. اس کی تعظیم کرنی ہے ہر حال میں, یہ جہاں بھی ہو جیسا بھی ہو اس کی تعظیم کرو. نہیں کرو گے تو یاد رکھو تخلیق کا, کائنات کی تخلیق کا پہلا جو سبق سیکھا ہم نے وہ یہ سیکھا کہ ابلیس نے وہ عزازیل سے ابلیس کیسے بن گیا. بنایا سامنے بٹھایا رکھ دیا کہ سجدہ کر سجدہ کرو. وہ سجدہ تعظیمی تھا, سجدہ عبودیت نہیں تھا. وہ سب نے تعظیم کی, اس نے نہیں کی. نافرمان حکم عدولی کرنے والا, اس نے حکم نہیں مانا, اس کی تعظیم نہیں کی تو ابلیس بن گیا. فرشتوں کے سردار سے ابلیس بن گیا. جرم کیا تھا؟ اس کی تعظیم نہیں کی تھی. تم مت کرنا, خبردار بچو بچو, بس کسی وہ میں مت رہنا کہ تم اس کی بےزتی کرو گے, اس کو برا بلا کہو گے اور پھر تم فرشتوں میں شامل ہو جاؤ گے. نو, یہ قانون نہیں ہے. قانون کا پہلا نقطہ ہی یہی ہے کہ جو اس کی تعظیم کرے گا وہ سب صف میں آئے گا. اب آگے تمہاری مرضی ہے جس صف پہ جانا چاہتے ہو جاؤ, مگر میری نصیحت یہ ہے, میرا حکم یہ ہے کہ یہ گناہ مت کرنا, اس کی معافی نہیں ہے. اگر معافی ہوتی پیغمبروں نے سفارشیں کی ابلیس کی, پیغمبروں نے, اللہ نے مانا. تمہارے سر پر, تمہارے سر پر اللہ نے اتنا بڑا اسٹینڈ دیا ہے کہ جس نے تمہاری عزت نہیں کی, تعظیم نہیں کی, اللہ نے اس کو ابلیس بنا دیا. اگر اس جرم میں اللہ اپنے فرشتوں کے سردار کو جو اپنے ہاتھ سے بنایا ہوا, اپنے فرشتوں کے سردار کو بھی اللہ رد کر سکتا ہے اس جرم میں, تو تم اور میں کہاں ہیں؟ ہماری کیا حیثیت ہے جب اس نے فرشتوں کے سردار کو نہیں بخشا؟ بس یہ جرم مت کرنا. یہ جہاں بھی ملے جیسا ملے جیسا بھی ہو تم شروع کر دو یہ کام, پھر دیکھنا تمہارے ساتھ ہوتا کیا ہے. کچھ ہوا ظاہر ہے, کچھ ہوا باطن ہے. یہ ظاہری کام ہے. السلام علیکم جناب, السلام علیکم, کیا جی خرید ہے؟ ٹھیک ہو, ظاہری. تم یہ کرو دیکھو ہوتا کیا ہے, تمہارے ساتھ ہوا باطن میں کیا ہوتا ہے. صرف اس کام سے, اس نیت سے کہ میرے اللہ کا حکم ہے, میں نے اس کی تعظیم کرنی ہے, میں نے اللہ کو راضی کرنا ہے, یہ راضی ہو گیا, اللہ راضی ہے, بس. السلام علیکم. تو صرف اتنا کر کے دیکھ لو, عملی طور پہ کر کے دیکھو. پھر میں شرط لگاتا ہوں, دیکھنا تمہارے ساتھ ہوا باطن میں کیا ہوتا ہے. اللہ کے دو قانون ہیں, وہ ظاہر ہوا باطن. وہ ظاہر میں تم ہو, تم کرو. ہوا باطن کا ذمہ وار وہ ہے جہاں اس نے وعدے کیے ہیں, قدم قدم پر وعدے کیے ہیں. اپنے وعدے اوپر کرتا ہے, مار تم لوگ کھاتے ہو اپنے وہ الس و بھرب کم والا, تم بھول گئے ہو, تم بھول گئے ہو, وہ نہیں بھولا ہے, اس کو یاد ہے, تم لوگ بھول جاتے ہو, مت بھولنا. بس سٹارٹ یہاں سے کرو کہ انسان ہے یا کوئی بھی ہو, تمہیں کیا ہے, مجھے کیا ہے, انسان ہے. بہت اچھا ہے, السلام علیکم, بہت اچھا ہے. کیوں بنایا کس نے, جس کو بنانے کے ہم لوگ کیا کچھ کرتے ہیں. ہم لوگ جہاں ہم نے یاری لگائی ہے, اس نے بنایا ہے, اس کی مرضی ہے جیسا بنا دے, مرضی اس کی, بنایا اسی نے, میرے لیے کافی ہے, کافی ہے میرے لیے کہ میرے یار کی مخلوق ہے, یار ہے, ان سے پیار کرو. میں کیوں اجازت نہیں دیتا کیوں کہ میرے ہاتھ مت چوننا, میرے پاؤں کو ہاتھ مت لگانا, کیوں کہ میرے یار کی بنائی مخلوق ہے یار, یہ میرے پاؤں کو ہاتھ لگایا, کیوں کیوں, اس کا مطلب میں نہیں مانتا ہوں. اگر میرے یار نے بنائے ہیں تو پھر یہ میرے پاؤں کو ہاتھ نہیں لگائیں گے. نو نو, نہ میرے ہاتھ چومیں گے. بیسک نقطہ یہ ہے
کہ میرے یار کی بنائی ہوئی مخلوق, یہ ہوا ظاہر ہے مطلب, میرے یار کی بنائی ہوئی مخلوق میرے ہاتھ پہنچوں میں کس قانون کے تحت, کس قانون کے تحت, یہ ہوا ظاہر, ہوا الباطن. فنفخت فیہ من روحی, اس میں میں نے اپنی روح ہوں کی, تو اس کو میں اجازت دوں, میں اندھا ہوں, اللہ نے مجھے آنکھیں دی ہیں, جس کے بارے میں وہ کہہ رہا ہے کہ اس کے اندر میں نے اپنی روح ہوں کی ہے, اس کو میں کہوں گی میرے پاؤں کو ہاتھ لگا یا میرے ہاتھ چوم, اس کا مطلب میں سمجھا ہی کچھ نہیں, سمجھا ہی کچھ نہیں, اسی لیے میں سختی کرتا ہوں بچو, اسی لیے میں تم کو تمہاری حیثیت بتاتا ہوں, اپنی حیثیت مجھے پتا ہے, پتا ہے مجھے, تم کو میں تمہاری حیثیت یاد کرانا چاہتا ہوں, یہ میں سمجھا, اور یہ تصوف کا بنیادی نقطہ ہے, جو سمجھ گیا آگے دوڑے, بتاؤ دوڑ آگے, وہ دوڑ ہے, یہاں سے سٹارٹ کر لو سمجھنا کہ کیسے یار, کی تعریفیں کرو جہاں ملتے جیسے بھی ملتے تعریفیں کرو, کہ یار تو کس رنگ میں آ گیا, کمال تیری کمال یار, کس روپ میں آ گیا, واہ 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 واہ, تو یہ بھی بن سکتا ہے, تو یہ بھی بن سکتا ہے, تیری مرضی ہے نا, واہ جو بھی بنا بڑا خوبصورت بنا, عالم کثرت میں بن دیکھے اگر تو چل دیا, پھر کبھی دیدار کا موقع تجھے آنا نہیں, موقع ہے دیدار بازی تے اللہ راضی, دیدار کرو اس کا, وہ جس روپ میں آئے جیسے بھی آئے اس کا دیدار کرو, یہ موقع ہے, یہ موقع پھر نہیں آنا, نہیں آنا, قیامت تک یہ موقع نہیں آنا, پھر قیامت کے دن یہ موقع آئے گا, اب سے لے کر قیامت تک پھر یہ موقع نہیں آنا, قیامت کے دن موقع آئے گا, وہاں پہ تم لوگ اپنے آپ کو شرمندہ محسوس کرو گے, شرم آئے گی تمہیں, تو بہتر ہے یہی میری باتیں مان لو, یہی میری باتیں مان لو, تاکہ وہاں شرمندگی سے بچو, وہاں شرمندگی نہ ہو, وہاں ہم لوگ نرم گزار جائیں, باتیں کچھ اور بھی بیٹا میں کرنا نہیں چاہتا, کہ ہم بچے بھی بیٹھے, بچے بال کاری صاحب کو بلاؤ, جی بلاؤ.